ہم کیا بیان کریں یہ فضیلت رسول کی، فضیلت رسول کی، ہم کیا بیان کریں گے، ہم کیا بیان کریں گے فضیلت رسول کی، فضیلت رسول کی، قرآن سے جا کے پوچھیے عظمت رسول کی، عظمت رسول کی، کر کر بابا جھولا جھولا، کر کے بابا جھولا جھولانے کا بار بار، جھولانے کا بار بار، جبریل دیکھ لیتے ہیں صورت رسول کی، صورت رسول کی، تیبان اگر بلال مجھے رب کائنات، مجھے رب کائنات، بدل کو بھی کرا دے زیارت رسول کی، زیارت رسول کی، آئی ہے سب کے بعد مگر، آئی ہے سب کے بعد مگر، یہ بھی سچ سکے، مگر یہ بھی سچ سکے، جنت میں پہل جائے گی امت رسول کی، امت رسول کی، ہم کیا بیان کریں فضیلت رسول کی، فضیلت رسول کی۔